السلام علیکم جی کاشتکار بھائیو، اس وقت ہم تیل کی فصل میں موجود ہیں، تیل کے کھیت میں موجود ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی سپرے کی جا رہی ہے۔ تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس وقت ہم کون سی سپرے جو ہے کر رہے ہیں۔ تو کاشتکار بھائیو یاد رکھیں کہ تیل کی فصل بہت زیادہ حساس ہوتی ہے، اور جیسے اس کا اگاؤ شروع ہوتا ہے نا، تو دو پتہ سے لے کر چار پتہ اسٹیج کے اوپر تک جو ہے، چھ پتہ اسٹیج کے اوپر تک جو ہے، اس کے پتے آپ کو ایسا لگتا ہوگا کہ کٹے ہوئے ہیں یا مڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ پتہ لپیٹ سونڈی کی وجہ سے ہوتا ہے، اس اسٹیج کے اوپر جو ہے اکثر ایسا جو ہے وہ اٹیک آپ کو نظر آ سکتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، کیا احتیاطی تدابیر کرنی ہے؟ تو کاشتکار بھائیو یاد رکھے کہ پتہ لپیٹ جو سونڈی ہوتی ہے نا، وہ ان پتوں کے اندر ہی ہوتی ہے اور اسے نقصان دیتی ہے، اسے کھانا شروع کر دیتی ہے، نرم شگوفوں کو جو ہے وہ زیادہ نقصان پہنچاتی ہے۔ تو اسے ہوتا یہ ہے کہ فصل جو ہے متاثر ہوتی ہے، فصل کی گروتھ متاثر ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو فصل آپ کو پتہ ہے کہ تیل کی فصل ایک بڑی منافع بخش فصل بن چکی ہے، تو اگر اس پہ آپ نے جو فائدہ لینا ہے، بر وقت کنٹرول کرنا ہے، تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے آپ نے سپرے کرنی ہے، کیمیکل سپرے کرنی ہے۔ اس کے لیے آپ ماہرین سے رابطہ کر کے سپرے ریکمینڈڈ کروائیں، ایوب زرعی تحقیقاتی ادارہ کے شعبہ آئل سیڈ سے رابطہ کریں، یا پھر یہ ہے کہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ لیوفینران آپ نے لینی ہے اور ایم ایم ایکٹن جو ہے وہ 200 ml 200 ml دونوں جو ہے وہ لے کر ان کو مکس کر کے آپ نے فی ایکڑ کے حساب سے اس کے اوپر جو ہے وہ سپرے کرنی ہے، اور سپرے آپ نے جو ہے وہ شام کے ٹائم کرنی ہے، اور سپرے جو ہے وہ آپ نے شام کے وقت کرنی ہے تاکہ آپ کی فصل جو ہے وہ اس کا جو اثر ہے وہ سپرے کا وہ پودوں کے اوپر رہے اور سونڈی کے اوپر یا اس مکھی کے اوپر رہے جو اس کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ تو کاشتکار بھائیو آپ نے سپرے اس طرح سے کرنی ہے کہ آپ کی جو فصل ہے وہ اچھی طرح سے جو ہے وہ نہلائی جائے، یعنی کہ پودے تار ہو جائیں تاکہ جو سونڈی ہے یا مکھی ہے وہ اس کے اوپر اٹیک کر رہی ہے تو وہ کنٹرول ہو جائے۔ تو آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں سپرے کی جا رہی ہے۔ تو اس وقت ہم نے جو ہے کھیلوں کے اوپر جو ہے وہ تل کی فصل لگائی ہوئی ہے، تو اس میں یہ ہے کہ ایک تو اسے کنٹرول کرنا آسان ہے، پانی کی کمی زیادتی جو ہے وہ فصل برداشت کر لیتی ہے، زیادہ پانی ہو جائے تو پانی نکالنا آسان ہے، جڑی بوٹیاں کنٹرول کرنا آسان ہے، اور سپرے کرنا آپ دیکھ سکتے ہیں آسان ہے، اور اس کے وقت اور آخر میں ہارویسٹنگ کرنا بھی جو ہے وہ آسان ہوتا ہے۔ تو آپ کو بتایا گیا ہے کہ پتہ لپیٹ سونڈی جو ہے وہ ابتدائی اسٹیج کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کرتی ہے، اسے آپ نے کس طرح سے جو ہے وہ کنٹرول کرنا ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ ایک سپرے سے آپ کی کنٹرول ہو جائے، دو سپرے ہو، تین سپرے ہو، تو آپ نے جو ہے وہ پیسٹ سکاؤٹنگ کرتے رہنا، اپنی فصل کی فصل کا معائنہ کرتے رہنا ہے، لاپرواہی نہیں کرنی، اتنی مہنگی فصل ہے آپ کے لیے، تو لہٰذا آپ نے کوشش کرنی ہے کہ بر وقت جو ہے وہ پتہ لپیٹ سونڈی کی جو ہے سپرے کرنی ہے، کیونکہ اس وقت جو ہے پاکستان کی ایک بہت منافع بخش فصل ہے، اس سے بہت زیادہ رقبے پر کاشت کی جا رہی ہے، تو آپ نے جو ہے بر وقت اس کی جو ہے وہ سپرے کرنی ہے۔ شکریہ جی۔